अस्सलाम वालेकुम। कसौटी एट OMC की दूसरी एपिसोड में मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर अरूबा और मेरे साथ मौजूद हैं FSJ आफ्ताब इकबाल साहब और डमी म्यूजियम से आए हमारे गेस्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम भाईजान, हम घर नहीं छोड़ेगा। वैसे कितनी बुरी बात है ना आती कौन है? मुझे जितनी देर हो गई बैठे मैं तो नाम भी भूलना शुरू हो गई। क्यों वसीम पुन्नू बनी हुई हो? आपका ये हाल वैसे क्यों हो गया? तभी तो ठीक थी आप कल मैं तक। इतने बैठी बैठी बंदा बन गई है, ਤੁਹਾਨੂੰ पता। खुदा दा वास्ता मुझसे बातें करो, तेनू अपनी कसौटियां तो नहीं वेल हैगा। ओके, करो बात। क्या पूछो सवाल पूछो। आपने कब आना यूके? मैं इन गर्मियों में इंशाल्लाह कनाडा अमेरिका जाऊंगा, वापसी पे टच करूंगा। वापसी पे टच करेंगे? किसे क्या? इंग्लैंड को टच करूंगा। तो आपने हमारे घर रहना है प्लीज, वहाँ हर चीज अवेलेबल हो जाएगी। मैं स्कीट शूट का भी बंदोबस्त कर लांगी। वाह, अपने ड्राइंग रूम ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਲੱਖ ਤਿੱਤਰ ਛੱਡ ਦਿਆਂਗੀ। बात सुने, हमें दोनों को ना घोड़ा लेके दे हैरोड्स से। हैरोड से घोड़ा खरीदोगी? हैरोड से आपके लिए घोड़ा जिसके पाँव के ऊपर ज्यादा बाल नहीं होते, वो ऐसे जैसे छत्ता होता है। डॉक्टर अरूबा, यू नीड टू टेक कंट्रोल। आई नो। बस अब मेरी बात सुनिए डॉक्टर प्लीज, मैंने ऑर्डर कर दिया ऐसे 5-7 डॉक्टर अभी बोलने के बाद में हमने खामोश हो जाना है ना। अच्छा, क्या कहना क्या चाह रही हो? मैं कह रही हूँ अच्छा, उकताए मत, आपसे मिलने आए हैं, आप खुश होना चाहिए आपको। वेल्स वैसे है बड़ा खूबसूरत। मैं 20 साल से वेल्स में हूँ। अच्छा, वहाँ पर मैंने बहुत ज्यादा वेल्स तेरे मौला दे नाम दी वेल्स। इसीलिए वहाँ पे वेल्स जितनी में। पंजाबी शादियाँ होती हैं वहाँ पे हर जगह पे मुझे नाम मौला वेल्स इकट्ठा होता है। और मुझे एक शादी से ना एक दफा 3000 पाउंड वेल्स भी इकट्ठे हुए वाओ, थे। लेकिन आप करती क्या हैं शादियों में? कुछ भी नहीं, मौला दे नाम दी वेल्स। तो अब हम कसौटी की तरफ चलें प्लीज। जी जरूर चलिए कैफे पेट्रन्स की तरफ। जी सो हम चलते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? बाबर सईद। लाहौर से ताल्लुक रखते हैं? नहीं, मैं गुजरात से आया हूँ। आप ऑल द वे गुजरात से शो के लिए आए हैं? ओनली फॉर द शो। भाई वाह। सो मच, थैंक यू। वेलकम टू द शो। और हम जानते हैं कि आप काफी देर से वेट कर रहे हैं, सो अब हम आपको मजीद वेट नहीं कराएंगे। पर्सनैलिटी पूछेंगे आप? जी शख्सियत जिंदा? जी सर। मर्द? जी पाकिस्तानी? हाँ जी। साइकोलॉजी। रैपिड फायर। ताल्लुक सियासत और हुकूमत से? नहीं सर। इल्म फजल से? बिल्कुल। मैंने पूछना असल में इल्म फजल था। कोई अदीब, शायर, लिखारी, इसे हमें फोकस करना पड़ेगा। अदीब इज अ वेरी वेग टर्म। या लिखारी इज इवन बिगर। अच्छा जी, शायर है? जी। अरे डायरेक्ट यार बहुत अच्छे। शायर हैं तो उर्दू में, उर्दू पंजाबी दोनों में शायरी दोनों की है। में पूछ लें। हाँ, उर्दू पूछ लें, पंजाबी पूछ लें। ये खुसूसी तौर पे गजल के शायर माने जाते हैं? भी हैं। नहीं, उनकी वजह शोहरत गजल है या नज्म? नज्म। ये कहना। उर्दू भी है। उर्दू भी है। शरीफ कुंजाही ने उर्दू में भी शायरी कर रखी है। अहमद राही ने पंजाबी उर्दू दोनों में कर रखी है। अहमद राही इज नॉट अलाइव। शरीफ कुंजाही, तो ये तो इट हैज टू बी समबडी हु इज अलाइव। somebody who is alive। अच्छा, उर्दू भी कहा है इन्होंने? उर्दू भी का है। और पंजाबी हमने नहीं पूछा अभी? नहीं, आपने कहा बस उर्दू पूछा। कितने सवाल हुए? तो 8। 8। वजह शोहरत इनकी पंजाबी शायरी है? जी सर। वो जो है आपके जो मज़ाहिया अनवर मसूद, वो हो सकते हैं। मज़ाहिया है। मज़ाहिया शायरी वजह शोहरत है? जी सर। रिहाइश उनकी रावलपिंडी है? जी सर। आज की पकाई है 10-13 की ख्याल है उनकी वजह शोहरत है? जी बिल्कुल। आपने अनवर मसूद साहब पूछा। बाबर साहब, उनकी किताब है मेला अखियां दा। बाबर साहब, थैंक यू वेरी मच। बड़ी उम्दा शख्सियत है। दिस इज द फर्स्ट ब्लड वी आर टेस्टिंग टुडे। एंड थैंक यू सो मच। आप ऑल द वे गुजरात से आए और आपने इतना इंतजार किया।
اور گجرات کو ہماری بہت ساری محبتیں, دعائیں, پیار, سلام کہیے گا. سر میں کنجا سے بیسکلی بلانگ. واہ, کنجا. اور یہ پھر اس کا مطلب ہے آپ نے اپنے گرائی کو پوچھا ہے. جی بالکل. ان کا اپنا نیٹو زبردست, جنم بھومی گجرات کنجا ہے. زبردست زبردست. ان کا بھی اور شریف کنجائی خاص طور اس کا بڑا مزہ ہے. بالکل. میلہ آکھیاں دا مجھے یہاں لگ رہا ہے, یہاں بھی میلہ آکھیاں دا چل رہا ہے. یہ انہوں نے میری طرف دیکھ کے کہا ہے آپ کسی کو پتہ نہیں چلا, ڈاکٹر تینوں بھی نہیں پتہ چلیا, یہ نہیں تیار ہو کے بیٹھی ہے اپنے. نہیں پتا چلا تو آپ بتا. یہ ایڈیاں کادیاں تیاریاں تینوں چڑیاں ہیں. میں تو جینس پہن کے آنا چاہتی تھی, یہ کہتا ہم پاکستان جا رہے ہیں, چھوڑو وہاں ایسے ڈریسز نہیں چلتے. اے دیکھ وہ پہن سکتی ہیں, ان پہ کتنا اچھا لگ رہا ہے یہ ڈریس. وہ پہن سکتی ہیں تو میری لت ہے نہیں ہے, 10 منٹ. آپ پہن کے بہت بری لگتی ہیں. ایویں بری لگتی ہوں. نہیں, آپ اچھے لگ رہے ہیں. وہ گل سن, تو ادھر آ, ان وچ بہن دے, ادھر آ. نہیں بیٹھے رہو. آ نظر آ. بس کر دو. میں اچھا جی, کسوٹی کی طرف چلے. ہم آپ سے پھر ابھی بات کرتے ہیں. لیکن ڈاکٹر باجی ہم گھر خالی نہیں کرے گا, ابھی سے بولتے ہیں. اچھا وہ ہم بعد میں فیصلہ کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ علی مہدی. علی مہدی. سو علی صاحب آپ کا تعلق لاہور سے ہے؟ ہاں جی لاہور سے. ٹھیک ہے. مہدی صاحب آپ کیا کرتے ہیں؟ میں اسٹوڈنٹ ہوں, پڑھتا ہوں. کیا پڑھ رہے ہیں, کیا کورس؟ سیکنڈ ایئر میں ICS. اور کہاں سے؟ پنجاب کالج. پنجاب کالج سے. تو ویلکم ٹو دا شو. آپ پرسنالٹی پوچھیں گے؟ جی ٹھیک ہے, اسٹارٹ کرتے ہیں. جی پہلا سوال. ریپڈ فائر. مرد, جی. زندہ, ہاں جی. ایشیائی, نہیں. امریکی, نہیں. یورپی, نہیں. افریقن. ہاں جی. زندہ مرد افریقن. دس شوڈ بی انٹرسٹنگ. ویری انٹرسٹنگ. چینج ہے نا, ڈفرینٹ ہے. بالکل. تعلق دیکھیں جی, اب دیکھنا ہی پڑے گا کہ اگر تو ساؤتھ افریقہ ہے تو وہ کرکٹر ہے, ٹھیک ہے جی. اگر نارتھ افریقہ ہے تو وہ ایجپشن ہے. پاسبل. ون آف دا پاسبلٹیز. تعلق جنوبی افریقہ سے ہے. ہاں جی. اسپورٹس مین. سیدھا آ جائیں. از ہی اے اسپورٹس مین؟ ہاں جی. اے کرکٹر آبویسلی. ہاں جی. مسلمان؟ نہیں. عاملہ نہیں ہے. معاملہ نہیں ہے. میں ہوتا نا بندہ, I know. کیوں میرا موسٹ فیوریٹ وہ ہے, سچ اے لولی بیٹ. وہ ہے وہ ڈیویلیس جو ہے نا, ڈیویلیئرز ہے, ایرن ڈونلڈ ہے, اور دیکھیں طاہر بھی نہیں ہے. طاہر از another remarkable spinner. عمران طاہر. عمران طاہر. ایشل گبز ہے. نہیں سر نہیں, یہ ڈیویلیئرز ہے. بہت انوویٹو بیٹسمین ہے, اینڈ ہی از اے ملٹی ٹیلنٹڈ پرسن. صرف کرکٹ کی اس کی وجہ شہرت نہیں ہے. وہ اگر فٹ بال کھیلتا تو اس میں بھی اس کا نام ہوتا. چارلز ورتھ کی طرح. یا اچھا جی, چارلز ورتھ ہاکی. بیٹسمین مشہور ہے ہاں جی. اور اپنی انوویٹو شاٹس کی وجہ سے جانا جاتا ہے. ہاں جی. اے بی ڈیویلیئرز. ہاں اے بی ڈیویلیئرز. یو کین فردر نیرو اٹ اور ڈاؤن. نیرو ڈاؤن کرتے ہیں اس کو. اچھا جی, ریسنٹلی ریٹائر ہوئے. جی. آپ نے اے بی ڈیویلیئرز پوچھا ہے. ہاں جی. گڈ, انجوائے یور پیزا. تو اب ہم اپنے نیکسٹ کیفے پیٹرن کی بالکل طرف چلیں. چلیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ تھوڑا سا اونچا بولیے پلیز. جی میرا نام سرفراز حبیب ہے. جی سرفراز صاحب, آپ کا تعلق لاہور سے ہے؟ جی میرا تعلق ساہیوال سے ہے. آپ لاہور میں رہتے ہیں یا ساہیوال سے آئے ہیں؟ نہیں میں رہتا لاہور میں ہوں, ٹھیک ہے, لیکن آئی بلانگ فرام ساہیوال. اوکے اینڈ ایکچولی آئی کیم فرام اوورسیز. آئی لیو ان آسٹریلیا ایز ویل. اوکے, زبردست. زبردست. آسٹریلیا میں کہاں ہوتے ہیں؟ سر میں ابھی ہوبارٹ میں رہتا ہوں, لیکن آئی ہیو لیوڈ ان میلبرن ایز ویل. اچھا, ویری گڈ, ارے زبردست. کیا کہنے. میں بھی ہالینڈ میں ہوتی ہوں. ہالینڈ میں وہ نہیں, یہ ہالینڈ نہیں ہے. آپ ایسا کریں ہالینڈ کا کوئی شہر ہی بتا دیں. آئرلینڈ. آئرلینڈ. شاباش. ہالینڈ میں. ہالینڈ کا کون سا شہر ہے؟ تو آپ نے بھی میری مدد کی. ایمسٹرڈیم. ایمسٹرڈیم. روٹرڈیم. روٹرڈیم. اینٹورپ. آپ کو اینٹورپ کا نہیں پتا؟ وہاں ڈائمنڈ ملتے ہیں بہت اچھے. اور اس کے ایئرپورٹ کا نام پتہ کیا؟ شاپول. شپول. شاپول. ایمسٹرڈیم سے اتنی اچھی اچھی چیزیں ملتی ہیں, آپ کو کیا پتا ہو. میں تو صرف ہے نہیں کہنے یاد نہیں. فضول باتیں نہیں کرو. اچھا جی ادھر باہر چلیں, باہر بھائی جان کی طرف.
सरफराज साहब ये बताइए कि शख्सियत मर्द, जी सर। जिंदा, जी सर। एशियाई, नहीं सर। ऑस्ट्रेलिया से आए हैं। ऑस्ट्रेलिया से आए हैं, शख्सियत मर्द, जिंदा, एशियाई। नहीं सर, लेकिन हम अपने रूट पे चलेंगे। रूट पे चले। ताल्लुक अमेरिका से? सर अमेरिका से भी है ताल्लुक। भी है, अमेरिका से भी ताल्लुक है। और दूसरा ताल्लुक ऑस्ट्रेलिया से? सर ऑस्ट्रेलिया से भी है ताल्लुक। अच्छा जी, एक्टर है, एक्टर है तो मेल गिब्सन है। एक्टर है मेल गिब्सन, और फिर वो दूसरा भी है ना, वो ऑस्ट्रेलिया वाला। हाँ, वो उसमें जो था ऑस्ट्रेलिया में ग्लैडिएटर में। ग्लैडिएटर में। अच्छा जी, ताल्लुक शोबिस से? जी सर। फिल्में बनाई हैं, पेट्रियट बनाई, अपोकलिप्टो नाउ बनाई, उसके बाद ब्रेव हार्ट बनाई, लास्ट टेम्पटेशन ऑफ क्राइस्ट बनाई, टेम्पटेशन ऑफ क्राइस्ट, जो असली फिल्म है कोई उसकी। भी फिल्म नहीं, ब्रेव हार्ट पूछ लें। नहीं सर, अब इसका थोड़ा सा एक ऐसा सवाल करें जिससे क्लैरिटी मिल जाए। ये फिल्म एक्टर भी हैं और डायरेक्टर भी? सर डायरेक्टर का मुझे कंफर्म नहीं, एक्टर तो लाजमी है। बस फिर ये मेल गिब्सन नहीं है, क्योंकि अगर मेल गिब्सन आपने पूछा तो मेल गिब्सन ने जितना बड़ा काम डायरेक्शन में किया है, एक्टिंग में भी नहीं किया। सर आप ये देख लें, आप तसल्ली कर लें, आई कैन वेट। नहीं सर, ये डायरेक्टर नहीं है। नहीं है, ये डायरेक्टर फिर नहीं। आपका ये वो है उसका। फिर ये ग्लैडिएटर? हाँ, ग्लैडिएटर का भी वो जो एक्टर है, क्या नाम है उसका? हाँ, रसल क्रो। ब्यूटीफुल माइंड। ब्यूटीफुल माइंड, ग्लैडिएटर, उसकी सबसे खूबसूरत फिल्म लोग जानते ही नहीं है, द नेक्स्ट 3 डेज। अच्छा जी, रिडली स्कॉट की किसी फिल्म में इन्होंने एज अ लीड एक्टर काम किया है? सर उस फिल्म का नाम बता दें, मुझे रिडली स्कॉट का नहीं पता। ग्लैडिएटर? जी सर। हाँ, बस खत्म हो गई बात। अच्छा, ब्यूटीफुल माइंड माइंड भी इनकी फिल्म है? यस सर। तो फिर आपने रसल क्रो पूछा भाई। अच्छा, गुड पर्सनालिटी, लेकिन इट वाज टू ऑब्वियस। पता है क्यों सरफराज साहब? जी सर। क्योंकि आप ऑस्ट्रेलिया के साथ ताल्लुक रखते हैं और अमेरिका ऑस्ट्रेलिया एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनता था। सर लेकिन वो बॉर्न इन ऑस्ट्रेलिया नहीं है। नहीं, वो एक अलग बात न्यूजीलैंड है वो। ये एक अलग बात। और ये मार्टिन क्रो, अगर आप जानते हो, ही वाज जी, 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 बिल्कुल, कजिन एज वेल। जी, मार्टिन क्रो। मार्टिन और उसका भाई जेफ जी क्रो। जी, जेफ क्रो। बिल्कुल बिल्कुल। गुड पर्सनालिटी दो। थैंक यू सर। सर लाहौर में इस वक्त सबसे ज्यादा, दुनिया में सबसे ज्यादा एयर पोल्यूशन है, स्मॉग बिल्कुल है। और एक जो सोचने की बात है, जी, एयर पोल्यूशन जो है ना, वो कोविड से ज्यादा खतरनाक है। ट्रू दैट, उसके लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट्स हैं। डैमेजिंग इफेक्ट। एक आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम पे, Yes. आपके हार्ट पे, बच्चों की ग्रोथ पे, जी, ये सारे इसके जो है ना, प्लांट्स पे। पार्किंसंस हाँ, भी इससे इफेक्ट होता है। तो ये बहुत डेंजरस चीज और है। सर ये मैं मास्क पहन रहा था कोविड से पहले, जी पोल्यूशन की वजह से। जी लेकिन मैं जब निकलता था लम से, तो मैं मास्क पहन के निकलता था। सर, आंखें, नाक, गला कुछ भी नहीं हमने बचा। इतनी ज्यादती की है इस शहर के साथ कि ये शहर अगले 5 साल के बाद आपके रहने के काबिल नहीं रहेगा, सिर्फ एयर पोल्यूशन की वजह से। सर हम तो ये इंक्रीजिंग ट्रेंड देख रहे हैं ना, हर साल इतना ज्यादा होता है और इस बार तो दुनिया में सबसे ज्यादा है बिल्कुल, लाहौर। उसकी वजह है, ठीक है ना। उसकी वजह ये है कि हमने जो चीज़ें करनी चाहिए थी, हमने जो ग्रीन बेल्ट्स थी वो खत्म कर दी, जी, जिसे कार्बन सिंक कहते हैं। यस, दरख्त जो है हमने सारे काट दिए, फर्क कोई नहीं पड़ा। हमारे टाउन प्लानर्स जो हैं, उनको ये अकल नहीं है कि सिर्फ सड़क चौड़ी करने से ट्रैफिक मैनेज नहीं नहीं होगी। होगी। आप नहर को देख लें, कितनी दफ़ा उसको चौड़ा किया गया, कितने दरख्त काटे गए और कोई फर्क नहीं पड़ा। आज भी आप नहर पे जाएं तो ट्रैफिक जो है ना, उसी तरह स्पीड पे चल सर रही आप होती है। उसको छोड़े, डीएचए देखिए जहां पर ट्रैफिक ब्लॉक नहीं हुआ करती थी, अब वहां पर आप दिन के वक्त नहीं निकल सकते। नहीं निकल सकते। जब आपकी लोकल गवर्नमेंट नहीं होती ना, जी। जब आपकी सिटी गवर्नमेंट नहीं होती, तो फिर ये प्रॉब्लम्स और एग्रीवेट होते हैं। ट्रू। अगर आपकी सिटी गवर्नमेंट हो, वो कहे कि जी 3 दिन जो है हफ्ते के आप अपनी गाड़ी नहीं निकाल सकते, ऑड नंबर इवन नंबर, जी, जो अरविंद केजरीवाल ने इंडिया में किया था, ग्रीस में हुआ, सिंगापुर में हुआ, इंडिया में हुआ। रोज मशवरा देते हैं इमरान खान को कि खुदा के लिए अपील ही करो। वो डरता है, इसलिए नहीं करता शायद कि मेरा अप्रूवल रेट इतना नीचे चला गया। अपील से नहीं होगा, आपको करना पड़ेगा।
یہ سٹی گورنمنٹ کا کام ہے کہ جی آپ نکل نہیں سکتے. سر یہی میں کہہ رہا ہوں پنجاب گورنمنٹ سے اپیل کرے, بالکل پنجاب گورنمنٹ سے پرائم منسٹر اپیل کرے, ایک سمپل سی چیز ہے, یہ کام کرو. بہت سمپل سی چیزیں کی جا سکتی ہیں. دیکھیں موٹر سائیکل جو ہے بہت زیادہ ہو گئی ہے, آدھا کلومیٹر بھی جانا ہوتا ہے تو موٹر سائیکل پہ چڑھ کے جاتے ہیں. جی کوریئرس بہت آسان ہے, آپ کو پتا ہے کہ الیکٹریکل وہیکلس کی طرف ہم نے جانا ہے. سٹی گورنمنٹ کہے کہ جی کوئی کوریئر کمپنی جو ہے وہ موٹر سائیکل استعمال نہیں کر سکتی, بہترین سائیکل استعمال کرے, الیکٹریکل سائیکل استعمال کرے, اس کے علاوہ وہ کچھ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا, یہ ساری چیزیں ہمیں کرنی پڑیں گی, نہیں تو اس شہر میں کیسے رہے گا. بھائی دنیا کی نالائق ترین قوموں میں سے شاید ٹاپ قوموں میں سے ایک ہم ہے. ایسا ہی آپ یہ دیکھیے کہ پبلک موومنٹ کے لیے جو ہم نے سسٹم بنائے, ایک آپ نے بنایا جو آپ کا وہ جنگلہ بس ہے, ٹھیک ہے نا, جو صرف ٹرنک ہے. اس کے بعد آپ نے اورنج ٹرین بنا دی, ٹھیک ہے نا, اس کا بھی پازیٹیو امپیکٹ نہیں ہوا. فیڈر بسز آپ کی نہیں ہیں, پہلے بسز ہوتی تھی 800 بسز تھیں لاہور ٹرانسپورٹ کمپنی کی, 800 بسز تھیں, اس میں لوگ جو ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ جایا کرتے تھے. آج تو بسیں صرف احتجاج کے لیے, سڑکیں روکنے کے لیے, شیشے توڑنے کے لیے, ٹائر جلانے کے لیے استعمال ہوتی. بالکل, آپ نے اپنے شہر کو خود تباہ کیا ہے. دیکھیے جو آرٹیفیشل سیڈنگ اور بارش کی بات کر رہے ہیں 2022 یہ بعد کی سولوشنز ہیں, یہ غلط یہ تو طریقہ اسموگ کو سیٹل ڈاؤن کرنے کے لیے, یہ غلط سوچنے کا طریقہ ہے. آپ کو جڑ سے اکھاڑنا ہے. جی جی, آپ کو یہ نہیں کرنا کہ جی وہ آرٹیفیشل رین کر دیں گے تو یہ کر دیں گے تو وہ کر دیں گے. میرے لیے ویسے یہ خبر ہوتی ہے, میں جب آتا ہوں نا شہر میں, اور ویکلی میرا یہی ایک دورہ ہے شہر کا, ورنہ میں تو نہیں آتا جاتا, میں وہیں رہتا ہوں. وہاں اور یہاں میں زمین آسمان کا فرق ہے. یہاں تو لگتا ہے جیسے کوئی اسموگ کے بادل چھائے ہوئے ہیں, بالکل, اور بریدنگ پرابلم ہے, سفوکیشن ہے. اسی وجہ سے ہے نا, یہ جو پولوشن گری جاتی ہے وہ 2.5 ppm پارٹیکلز پر ملین, جی ٹھیک ہے نا, اور وہ 2.5 نینو پارٹیکلز ہوتے ہیں جو آپ کے لنگز میں جاتے ہیں ڈائریکٹلی. آپ ایئر پیوریفائرز لگا رہے ہیں ہر جگہ پر, اب اس کا کیا آپ بات جو مرضی کرتے رہیں. جو نیچرل طریقہ ہے کہ جو ویجیٹیشن ہے, آپ کے درخت ہے, یہ ہے اصل سولوشن. اب آپ کو بلڈنگز کی اپنی گریننگ کرنی پڑے گی, روف ٹاپ گارڈنز بنانے پڑیں گے, ٹھیک ہے نا, یہ چیزیں کریں گے. جیسے میواکی فارسٹ جو ہے, جیسے لبرٹی مارکیٹ میں بنا ہے, جی میواکی فارسٹ وہاں بنا ہے. جی میواکی فارسٹ وہ بڑا شاندار پودا ہے. وہ آپ کو وہ چیزیں کرنی ہیں, اس کے بغیر نہیں کر پائیں گے. اور ہمیں لاہور کے سٹیزنز کو یہ سوچنا چاہیے, ہمیں احتجاج کرنا چاہیے کہ ہمارے ٹاؤن پلانرز کر کیا رہے ہیں ہمارے ساتھ. آپ کے بھی دوست ہیں ڈاکٹر ندیم الحق, وہ کہتے ہیں ہمارے ٹاؤن پلانرز جو ہیں وہ سٹیزنز کے لیے شہر نہیں پلان کرتے, وہ گاڑی والوں کے لیے کرتے ہیں. اور لاہور کو دیکھ لیں آپ, بالکل انڈر پاس بنا دو, اوور ہیڈ بنا دو, سڑک چوڑی کر دو. یہ نہیں ہے کہ جی سائیکل کے لیے ٹریک بنا دو, لوگوں کو انکریج کرو کہ سائیکل استعمال کرو. غریب آدمی بھی سائیکل پہ نہیں ہے, امیر جو ہیں وہ ویکینڈ پہ جو ہے نا وہ مہنگی سائیکلوں میں نکلتے ہیں, لاکھوں کی سائیکلز پہ ایز اے شوق جا رہے ہیں. ہم خود اپنے شہر کو ہم نے تباہ کیا اور کیے جا رہے ہیں. جی ہم اپنے چوتھے کیفے پیٹرن کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد طلحہ. طلحہ صاحب آپ لاہور سے تعلق رکھتے ہیں؟ جی میں بالا کوٹ سے تعلق رکھتا ہوں. اور آپ لاہور میں رہتے ہیں یا آپ وہاں سے آئے ہیں؟ رہائش لاہور میں رکھی ہوئی ہے. تو آج آپ شخصیت پوچھیں گے؟ جی میم. ٹھیک ہے اسٹارٹ کرتے ہیں. جی پہلا سوال. طلحہ صاحب زیادہ خوشی مجھے اس بات کی ہے کہ آپ بالا کوٹ سے ہیں. جی بالا کوٹ گیٹ وے ہے جنت نظیر علاقوں کا. بالکل. تو یہ بتائیے کہ شخصیت مرد؟ جی سر. زندہ؟ جی. ایشیائی؟ نہیں. یورپی؟ نہیں. امریکہ؟ جی. اور تعلق شوبز سے؟ جی سر. شوبز سے؟ جی کہہ سکتے ہیں. شوبز سے بھی ہے؟ جی. شوبز سے بھی ہے. اور شوبز کے علاوہ ریسلرز جی اب دیکھیں جان سینا ٹائپ. جان سینا, شوازنیگر. سر جان سینا تو ہو چکا ہے. جان سینا ہو چکا ہے بٹ وہ ہے ہلک ہوگن ہے, ڈوین جانسن ہے. اچھا دوسری شہرت کی طرف آ جائے نا. دیکھیں شوازنیگر تو شوبز بھی ہے, سپورٹس بھی ہے اور پالیٹکس بھی ہے. پالیٹکس پہ کر کے نا تو ان کو فارغ کر دیں. شوبز ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اس کو شوازنیگر فارغ, ایک شوازنیگر فارغ ہوگا. ہوگن بھی گورنر رہا ہے. وہ بھی نو بالکل نہیں رہا. ہلک ہوگن گورنر نہیں رہا, صرف کلنٹ ایسٹ ووڈ میئر رہا ہے. ہاں میئر آف کیرامل سٹی.
اچھا جی طلحہ صاحب اس کا تعلق سپورٹس سے بھی ہے؟ जी सर سپورٹس سے بھی ہے، شوبز سے بھی ہے. تو از ہی اے ریسلر؟ जी सर اوپر تلے ہی. یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ اچھا جی اب ریسلر بھی ہے اور شوبز بھی ہے. جان سینا تو نہیں ہے. وہ تو ہم کر چکے ہیں. جان ہلک ہوگن ہے آپ کا، وہ ہے ڈوین جانسن ہے. دا راک. دا راک لگتا ہے زیادہ امکانات اس کے. ہلک ہوگن یہ نہیں پوچھیں گے کیونکہ وہ پچھلی جنریشن ہے. یہ جو ہے نا جو اس کی فلمیں تھی اسکارپین کنگ. جی جی حال نہایت پتھیٹک فلم تھی، میزریبل فلم تھی. اس وقت نیٹ فلکس پہ ان کی فلم ریڈ نوٹس ہے. ریڈ نوٹس. ریڈ نوٹس میں کام کیا انہوں نے. जी सर آپ نے راک پوچھا ہے. دا راک ڈوین جانسن. کیا بات ہے. آج کیا چاہ رہے ہیں آپ آفتاب صاحب؟ کتنے لوگوں سے سوال پوچھا جائے؟ ہمیں چھیڑا گیا. جتنے مرضی آئے ہم مدام تساد کا بدلہ لیں گے. یار گھر خالی کر دو. میں نہیں کرتے. نہیں کرتے. اب تو اور تم ہنستے کیوں میری طرف دیکھ کے؟ یہ لگتا ہے جیسے میں نے تمہیں اکسایا ہوا ہے. اور اللہ کا واسطہ کدی سانو بھی اکساؤ. کس بات پہ اکساؤ؟ کسی بھی بات پہ اکساؤ تو صحیح. جب آپ بولتے ہیں نا تو جیسے بادل آپس میں کرتے ہیں نا. اے انترا بولتا جی میں پھونکنی جو آواز کٹی تھی یہ نہیں نیزل آواز ہے گی. آپ جب بولتے نا گرام میں اگر میں اس طرح بولتا ہوں تو بڑی شرم کی بات. میں کیسی لگ رہی ہوں؟ تم بال ٹھاکرے کی چڑیل لگ رہے ہو. ایسے بہت افسوس کی بات ہے آپ اتنا مزیدار الزام لگا رہے ہیں. چکنا گل میں بہت چکنا. اچھا جی ہم چلیں نا. کہاں چلیں؟ پلیز کیونکہ ہمارے دیر سے انتظار کر رہے ہیں تو ہم ان کی طرف چلتے ہیں. یہ ایک نیا ریکارڈ ہے کہ آج ایک شو میں ہم 5ویں کسوٹی کی طرف جا رہے ہیں. ہم جب تک ہاریں گے نہیں ہم کرتے رہیں گے. کیوں جی؟ یہ غصہ ہے کل کا. تو السلام علیکم جی وعلیکم السلام. جی آپ کا نام کیا ہے؟ سید فدا محمد. آپ لاہور سے تعلق رکھتے ہیں؟ جی جی لاہور کے کس علاقے سے؟ آپ کے قریبی وابڈا ٹاؤن سے. تو کیسا لگا آپ کو؟ جی بہت ایکسیلنٹ جی. میرے بیٹے کا شوق تھا یہ. ہم 8 بجے کے آئے ہوئے ہیں اور جانے کو دل نہیں چاہ رہا. بس آپ رہیں پھر آپ یہی رہیں. بہت شکریہ جی. ویلکم ٹو دا شو ایز ویل. سو آپ پرسنالٹی پوچھیں گے؟ جی پرسنل. جی شاہ صاحب یہ بتائیے کہ شخصیت مرد ہے؟ جی بات زندہ؟ نہیں جی. ایشیائی؟ جی سر. ساؤتھ ایشین؟ جی سر. پاکستانی؟ جی سر. تعلق سیاست اور حکومت سے؟ جی نہیں. علم و فضل سے؟ جی نہیں. فنون لطیفہ سے؟ نہیں. سپورٹس سے؟ جی سپورٹس سے. کرکٹ، ہاکی، ہاکی ہے، اسکواش، ایتھلیٹکس بھی ہے. خالق ہے، یونس ہے. لیکن بڑے نام جو ہے نا کرکٹ اور ہاکی کے ہی ہیں. اور اسکواش. کرکٹر تھے؟ جی نہیں. ہاکی پلیئر تھے؟ جی نہیں. اسکواش سے تعلق؟ جی نہیں. ریسلر تھے؟ جی نہیں. جی جی نہیں. کتنے سوال ہو گئے؟ 13 ہو گئے. بائکر بڑا مشہور ہے سیالکوٹ کا. یس وہ جو اپنے رکشے کے ساتھ وہ از اے رکشا ڈرائیور. Is he alive or is he آئی dead? تھنک ہی از ناٹ الائیو. وہ 2018 میں ان کا انتقال ہو گیا تھا. جو اپنے رکشے کے دروازوں کے ساتھ اس بندے نے اپنے 70 میڈل آویزاں کر رکھے تھے. اچھا جی واز ہی اے سائیکلسٹ؟ جی نہیں. جی نہیں. نہیں. اچھا ایتھلیٹ تھے؟ نہیں ایتھلیٹ نہیں کہہ سکتے. باکسر رہ گیا جی. باکسر کو ہے مشہور پاکستانی باکسر وہ تھا نا کیا نام جس کو مارا گیا جس کو واز مرڈرڈ لیاری میں. اس کو مارک کر لیں. مارک کر لیتے. پلیئر ہو از 15 سوال ہو چکے ہیں جی. ہوئے ہوئے ہم نے انہوں نے جین نہیں اتنی اسپیڈ سے بولا. وہ کتنا خوش ہو رہے ہیں آپ کے سٹائل کے اوپر. اچھا چلو ٹھیک ہے. اسی بہانے ہماری جان جلدی چھوٹے گی. ان کا ایتھلیٹ نہیں ہے کیونکہ ہم نے کہہ رکھا ہے کہ جب تک آج ہم ہاریں گے نہیں ہم نہیں جائیں گے. اچھا جی سر ایک تو باکسر ہو گیا نا. کوپیما کو یہ سپورٹس کہتے ہیں. ڈو یو تھنک دس از سپورٹس؟ یس ماؤنٹینئرنگ ناٹ ریئلی اے سپورٹ. اٹ از ایڈونچر. ہاں ایڈونچر ہے بٹ سپورٹ نہیں ہے کیونکہ اس میں کوئی کمپٹیشن نہیں ہے ایز سچ. اچھا وہ باکسر کب فوت ہوا ہے؟ 5 سال سے زیادہ ہو. جی
5 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। अच्छा जी, सतपारा को नहीं, सतपारा नहीं हो, सतपारा को देखें, हसन सतपारा उसको तो हो चुके हैं 5 साल हो चुके हैं, लेकिन ये जो हैं अली मोहम्मद सतपारा, ये तो अभी साल भी नहीं हुआ, ये तो कोपैमा ठीक हो गया। इनको भी आप शॉर्ट लिस्ट करें। आप बता रहे हैं कि बॉक्सर एक था जो लियारी में मर्डर हो गया था, तो 5 साल हो गए। फिर सर बॉक्सर है तो फिर वो कराची वाला ही है, दूसरे बॉक्सर। एक सेकंड, और कोपैमा अगर स्पोर्ट्समैन है तो फिर कोपैमा स्पोर्ट्स में नहीं आता। मैं खुद समझता हूँ कि वो स्पोर्ट्स में नहीं नहीं आता। शाह साहब, इज ही अ बॉक्सर? जी नहीं सर। नहीं, एथलीट भी नहीं है। तो आपका स्क्वाश पूछ लिया हमने, हाँ जी, पूछ लिया, सारा पूछ लिया, स्क्वाश भी पूछ लिया, स्विमिंग रह गया। स्विमिंग रह गया है। स्विमिंग अगर रह गया है तो फिर हमारा कॉलेज मेट हो सकता है, वो भी इंतकाल कर जाए, नबील इश्तियाक। बड़ी ट्रेजिक डेथ थी उसकी, एचसोनियन एंड रावियन। अब हमारे पास और तो कोई वो नहीं। स्विमर है भाईजान? जी नहीं सर। जी नहीं। अच्छा यार, कोई राइडर, जबरदस्त हॉर्स राइडर कोई भी नहीं है सर। हो सकता है कोपैमा स्पोर्ट्स में हो। शाह साहब, कोपैमाई को हम स्पोर्ट्स में शामिल करके अगर पूछें तो, क्योंकि हमारे पास टाइम कितने रह गए जी क्वेश्चन? सर 17 हो गए। कोपैमा थे कोई? जी बिल्कुल जी। ओ यस, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कोपैमा स्पोर्ट्स नहीं है। कोपैमाई में ना, ये जो कोपैमाई हमारे यहाँ जो कोपैमा थे सतपाराज, ये तो बहुत बड़े मैं तारीख साज काम कर रहे थे। ये स्पोर्ट्स, हाँ स्कीइंग जो है ना, वो स्कीइंग स्पोर्ट्स है। लेकिन बहरहाल इंतकाल को 2 साल से ज्यादा हो चुका है। जी नहीं सर। फिर आपने मोहम्मद अली सतपारा पूछा है। जी बिल्कुल जी बिल्कुल। आपको पता है ना कि हसन सतपारा भी इन्हीं के अजीज, इन्हीं के गांव सतपारा से थे जी, और बड़े बाकमाल कोपैमा थे दोनों। इनके बेटे भी साजिद सतपारा। जी साजिद सतपारा। साजिद इनके साथ थे और वो ये इनके साथ थे, लेकिन वो मेरा ख्याल है बॉटल नेक तक गए ही नहीं, उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। ही वॉज नॉट वेल। थैंक यू वेरी मच शाह साहब, थैंक यू। थैंक यू सर, थैंक यू।